قیمت میں مزید اضافہ ہو گیا۔ اوپن مارکیٹ میں ڈالر کی قیمت میں دن بھر اتار چڑھاؤ رہا، ڈالر 170 روپے تک جا پہنچا ہے۔ ادھر سونے کی قیمت کو بھی پر لگ گئے، فی تولہ سونا 900 روپے مہنگا ہو گیا۔ انٹر بینک میں ڈالر 18 پیسے اضافے کے بعد 169.12 پیسے پر بند ہوا۔ ادھر 900 روپے اضافے کے بعد فی تولہ سونے کی قیمت 113,600 روپے ہو گئی۔ 10 گرام سونا 772 روپے اضافے کے بعد 97,394 کا ہو گیا۔